की हैं, जो अल्लाह ने मुझे अता की हैं आप उनमें शरीक हैं, लेकिन जो अल्लाह ने आपको 3 फजीलतें अता की है मैं उसमें शरीक नहीं। जनाब अली ने पूछा या रसूल अल्लाह वो कौन सी 3 फजीलतें हैं जो अल्लाह ने आपको अता की है और मैं उसमें शरीक हूं? तो जनाब रसूल भैया अली, अल्लाह ने अलम मुझे दिया है लेकिन उठाने वाले आप होंगे। अल्लाह ने कौसर मुझे अता किया है लेकिन साकिए कौसर आप होंगे। अल्लाह ने जन्नत और जहन्नुम का मालिक मुझे बनाया है लेकिन कसीमुन्नार वल जन्नह आप होंगे। अब जनाब अली ने फरमाया या रसूल अल्लाह वो कौन सी 3 फजीलतें हैं जो अल्लाह ने मुझे अता की हैं और आप उसमें शरीक नहीं हैं? रसूल ने फरमाया अली ऊती तसेहरन मिसली वलम ऊता ना मिसली, अल्लाह ने आपको मुझ जैसा सुसर अता किया है, ऐसा सुसर मुझे अता नहीं किया। आपको मुझ जैसा सुसर अता किया, ऐसा सुसर मुझे अता नहीं किया। अब मुसलमानों आओ, कितनी ये है और मेरे पास जो किताब हो सकता है आप कहें कि नहीं तो आओ मैं आपको दूं जहां भी जिनमें ये हदीस है, अर्जल मताल में ये है या नाबिल वदत में ये है जो अभी मैं पढ़ रहा हूं। ऊती तसेरन मिसली वलम ऊता ना मिसली, यानी अल्लाह ने आपको मुझ जैसा सुसर अता किया है, मुझे ऐसा अता नहीं किया। मुझे क्या रह गया जो समझ में नहीं आया? बस मैंने बड़ा जुमला कर दिया। या अली अल्लाह ने आपको मुझ जैसा सुसर अता किया लेकिन मुझे ऐसा अता नहीं किया। वऊती तज़ौजतन सिद्दीक़तन मिस्ल इब्नती, और अल्लाह ने आपको मेरी बेटी जैसी सिद्दीक़ा बीवी अता की, मुझे ऐसी सिद्दीक़ा नहीं मिली। नारे हैदरी, भाई घबरा तो नहीं है? मैंने क्या कहा आपके ज़हन मुझसे मिले हुए हैं, आप समझ रहे हैं। ज़ौजतन सिद्दीक़तन मिस्ल इब्नती, या अली आपको मेरी बेटी जैसी सिद्दीक़ा बीवी मिली लेकिन मुझे ऐसी सिद्दीक़ा नहीं मिली। वऊतीतल हसन वल हुसैन मिन सुल्बिक, और अल्लाह ने आपको अपने सुल्ब से हसन हुसैन जैसे बेटे अता किए, ऐसे बेटे मुझे अता नहीं किए। अब कौन सी बात रह गई है जो लड़ते हो आपस में? कौन सी बात रह गई? अरे रसूल ने तो समझाया कि ये 3 फजीलतें अली में ऐसी है जो मैं भी मुकाबला नहीं कर सकता। घबरा तो नहीं गए मेरे भाई? समझ में आ गई बात? मैंने अर्ज किया अब क्या है फर्क करो कि बोला मैं, यही तो सबब है। अल्लाह को पता था कि दुश्मनी रखेंगे अली से, हर एक्शन का रिएक्शन होता है। अल्लाह को पता था कि ये दुश्मनी रखेंगे अली से, और जितनी अली से दुश्मनी रखी आपने देखा होगा, घबरा तो नहीं गए ना? आपने देखा होगा ये कुदरत का कानून है। हम गंदुम लेके जाते हैं जमीन में बोते हैं, उसके बाद क्या होता है कि ऊपर से लकड़ी होती है और जमीन पर फेरते हैं,
تاکہ یہ گندم کے جو دانے ہیں وہ زمین میں دب جائیں۔ اللہ نے کہا جو کسی کو دباتا ہے جتنا دبائے گا اس کو میں اتنا بلند کروں گا۔ گھبرا تو نہیں گے میرے بھائی؟ اللہ کو پتا تھا، اللہ کو پتا تھا، رسول کو پتا تھا کہ ہر زمانے میں دشمنی کریں گے علی سے۔ اللہ کو پتا تھا کہ یہ دشمنی کریں گے علی سے۔ جتنا انہوں نے علی کے نام کو، میں نے ایک مرتبہ شاید کہا تھا، اور اگر نہیں کہا تھا تو معافی دینا، اور اگر نہیں کہا تھا تو سنیں۔ میں نے کیا نا، کبھی میں جب عمرے پر گیا، جہاں میں گیا، جہاں علی کی مسجد، اس کو مٹا دو۔ پہاڑی ہے، اود پہاڑ، یعنی مجھے پہاڑی پر تعجب نہیں۔ اود پہاڑ اس طرح ہے جس طرح یہ پلر ہے، یہ جو پلر ہے دیکھیں سارے، یہ جو پلر ہے نا، اود پہاڑ جو ہے یہ پلر کی طرح ہے۔ یہ جو ہماری پہاڑیاں ہیں نا اس طرح نہیں ہیں، اود پہاڑ ہے اس پلر کی طرح۔ میں نے اس کو دیکھا، تعجب اس پر کیا کہ یہ اس پر چڑھے کیسے ہوں گے؟ سمجھ میں آ گئی بات؟ یعنی جہاں بھی علی کا یادگار ہے، جنگ خیبر میں علی کی مسجد تھی، اس کو مٹا دیا، مسمار کرا دیا۔ جہاں جنگ احد میں میرے مولا علی نے رسول کو لٹایا تھا، وہاں اس کو بھی مٹانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن قدرتی طور پر جب حج کا مہینہ آتا ہے تو وہ جگہ صاف ہو جاتی ہے۔ مجھے دوستوں نے کہا دیکھو علی سے کتنی دشمنی ہے، حالانکہ وہ بیچارے بریلوی مسلک تھے۔ میں نے ان کو کہا ہاں بھائی، یہی تو پتا تھا کہ یہ علی سے دشمنی رکھیں گے اور علی کے ہر یادگار کو مٹائیں گے تاکہ علی کی یاد دل سے نکل جائے۔ اسی لیے تو اللہ علی کو کعبے میں لے کر آیا کہ اگر یادگار مٹانا ہے تو پہلے کعبے کو گراؤ۔ نعرہ حیدری! سے دشمنی ہے، نعرہ حیدری گراؤ نا۔ ارے جتنی علی کی مخالفت کرو گے اتنا علی کا شان بلند ہوگا۔ میں پہلے سوچتا تھا کیا ہوگا، 1400 برس پہلے، تقریباً کیونکہ چھٹے امام کا زمانہ ہے۔ درود پڑھے محمد رالو۔ چھٹے امام یعنی تقریباً 1250 برس، 1250 برس پہلے ہمارے چھٹے امام نے فرمایا تھا کہ یہ جو چاند میں کالا داغ ہے، یہ کالا داغ نہیں، یہ علی لکھا ہوا ہے۔ احتجاج طبرسی میں، احتجاج طبرسی میں ہے، احتجاج طبرسی میں ہے۔ امام نے فرمایا تھا یہ جو چاند میں کالا داغ ہے یہ کالا داغ نہیں، یہ جو چاند میں کالا داغ ہے یہ کالا داغ نہیں ہے، یہ علی لکھا ہوا۔ اب 1 مہینہ ہوا، ناروے سے مسلسل ٹیلی فون آنے لگے، عبدالحکیم آپ نے چاند میں علی لکھا ہوا دیکھا ہے؟ میں نے کہا بھائی پاکستانی کہتے ہیں، مجھے ٹائم نہیں ملتا، میں نے خیال نہیں کیا، میرا عقیدہ ہے کیونکہ میرے امام نے جب کہا ہے تو ہوگا۔ کہا کہ ہم ناروے والوں نے بچوں سے لے کر بوڑھے تک ہر ایک نے چاند میں یا علی لکھا ہوا دیکھا ہے، اور بڑی بات یہ ہے کہ عین پر زبر بھی لگی ہوئی ہے۔ کہا 7000 کلومیٹر میں، کہا سائنسدان نے کہا ہے کہ یہ 7000 کلومیٹروں میں چاند پر علی لکھا ہوا ہے۔ میں نے کہا بھائی مہربانی کرو، کہا ہم نے تصویریں لی ہیں۔ میں نے کہا بھائی مہربانی کرو میرے پاس بھی بھیجو۔ پچھلے ہفتے وہ تصویریں آ گئی۔ اب دیکھ